أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اردو کو غور سے سنیں اور سمجھیں پھر اس کے بعد پڑھیں تاکہ انشاءاللہ جب آپ کو پڑھنا آ جائے گا اور لکھنا بھی آ جائے گا ٹھیک ہے جی. یہ سمجھ لیجیے بہت زیادہ فائدہ مند ویڈیو ہے یہ آپ کے لیے. یہ جب شروعات سے ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ پھر سمجھ میں آتا ہے. جب بڑی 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 کلاس کی اردو ملے گی آپ کو تو پڑھنے میں بہت آسانی آپ کے لیے ہوگی اگر اس کو آپ سمجھ کے پڑھیں گے تو. اوکے چلیے الف کی آواز کی مشق. الف مد آ دال میم آدم آ. اگر اس کا میں ہجے کر رہا ہوں کیسے بولیں گے؟ الف مد آ دال پلس میم, یعنی دال پلس میم یعنی دال کو میم میں جوڑ دیے. آدم آ آدم آج آ. جو الف کے اوپر مد ہوتا ہے, جو الف کے اوپر مد رہتا ہے اس کا مد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مطلب یعنی مد جو ڈالتے ہیں وہ کس لیے ڈالتے ہیں؟ الف کو کھینچنے کے لیے, یعنی اس کی آواز تھوڑا کھینچ کر آتی. آم آج آدم مد اسی لیے استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے. دارا دارا آج آ. داور, اب داور کیسے ہوا؟ میں پورا دھیان پڑھائی پڑھ دوں. داور آج آ. اب داور کا ہجے کریں. دال پلس الف کیا ہو گیا؟ دا. واو پلس الف کیا ہو گیا؟ دا. وا اگر واو پلس رے کر دے تو داور. دیکھیں آیا کہ نہیں آیا؟ اگر آپ کو میں بولوں ابھی میں آپ کو بولوں یونس کتاب میں داور لکھو تو آپ لکھ لو گے؟ نہیں لکھ لو گے, آسانی سے لکھ لو گے کیونکہ آپ کو ہجے آ رہا ہے, ورڈ بھی سمجھ میں آ رہا ہے. داور آج آ. یہ جو میں پڑھا رہا ہوں نا اس سے اردو سارے لوگوں کی صحیح ہو جائے گی اور بہت زیادہ صحیح ہوگی, پہلے جتنا نہیں اس سے زیادہ ہو جائے گی. اگر جس کو اپنی اچھی اردو کرنی ہے محنت سے پڑھے. دن دن آ. اب دیکھیں آپ دن جیسے لکھا ہے صرف اسی میں زیر کی جگہ زبر ڈال دیں دن کیا جائے گا؟ حرف یہی رہے گا. دال پر پیش ڈال دیں, دال کے اوپر پیش ڈال دیں گے دن, تو وہی صحیح. دن دن آ. رات رات آ. اس راہ آ. اس راہ آ. راہ کے میننگ کیا ہے؟ راہ کی میننگ راستہ. راہ کی میننگ راستہ, طریق راستہ. آج رات آ. آج رات راہ. راہ کا مطلب راستہ. وہ دیکھیں آپ غور سنیں, آپ کا سوال صحیح آپ نے سمجھا نہیں, میں اس کو سمجھا رہا ہوں. وہ تھا راہ, وہ کیا تھا؟ راہ. اور یہ ہے راہ. راہ مطلب رکنا. آج رکو گے آپ یونس, آج راہ آج رہو یونس, آج رات رکو, آج رات رہو. راہ کیا ہے؟ آج رات راہ. دس دن راہ. سمجھ رہے ہیں نا؟ ہاں. دن رات راہ. رس ڈال آ. دادا آداب. دادا آداب. خالی جگہیں بھروا کر پڑے ہوئے الفاظ بنوائیں. اب جیسے یہاں پر دیکھیں را ہے, را پلس بے رب, دال پلس نون دن, واو پلس ہے وہ وہ, دال پلس رے در در. حرف دیکھیں انداز والا نہیں چلتا, یہاں پر دیکھنا پڑتا ہے. رے پلس الف کیا ہو گیا؟
मैंने अलिफ का नाम लिया, मैंने ता का नाम लिया ही नहीं। इसी को कहते हैं तुक्का मारना, आता नहीं है तुक्का मार रहे हैं। मैंने सिर्फ अलिफ का नाम लिया, मैंने कहा रा प्लस अलिफ, रा प्लस अलिफ क्या हुआ, मैंने जो रा कहा है रा, रा हुआ सिर्फ रा। ये भी लड़की पागलों की तरह दिमाग लगा रही, मोटी बुद्धि लगा रही। आपने सही जवाब दिया एकदम, रे प्लस अलिफ रा। अब बोलेंगे ते साकिन, क्या बोलेंगे, तब होगा रात। मैंने ते का नाम ही नहीं लिया था ना। अब देखें वाव प्लस अलिफ, वाव प्लस अलिफ क्या हुआ, वाह वा, वा, हे साकिन, हे साकिन वाह वा, वा, अलिफ मद आ, अलिफ मद आ, दाल प्लस मीम, दाल प्लस मीम क्या हुआ, आदम, आदम, दाल प्लस अलिफ, दाल प्लस अलिफ अलिफ दा, दा, वाव प्लस अलिफ रे, वाव प्लस रे वर, दावर। ओके, सदक अल्लाहुल अली अल अजीम, सदक अल्लाहुल अली अल अजीम।